الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون قال النبي صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن الله تبارك وتعالى من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالی نے ایک چیز اپنے بندوں پر لازم کی ہے اور وہ دین کی اصل ہے جس کا نام توحید ہے. جسے انسان نے دنیا میں وقت گزارا اور اس کو توحید سمجھ نہ آئی وہ دنیا سے بے مقصد چلا گیا. اس کے پاس اولاد ہوگی, بیوی ہوگی, بنگلہ ہوگا, کوٹھی ہوگی, ہر چیز ہوگی, اس کے پاس مارکیٹ ہوگی, مل ہوگی, ہر چیز ہوگی, لیکن توحید نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. بے مقصد ہو کے چلا گیا. دنیا میں آنے کا اس نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. ربیع الثانی میں حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی وفات ہے اور شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اس امت کے مسلم بزرگ ہیں. کوئی فرقہ ایسا نہیں جو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو بزرگ نہ مانتا ہو. مسالک کے اعتبار سے دیکھ لیں تو ہر مسلک والا ان کا احترام کرتا ہے. جاہل اور عالم کو دیکھ لیں تو ہر عالم اور جاہل ان کا احترام کرتا ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو اللہ تعالی نے بہت سی خصوصیات اور فضائل سے نوازا تھا. آپ کے نسب کو دیکھ لو تو والد ماجد کی طرف سے آپ حسنی ہیں اور والدہ ماجدہ کے اعتبار سے دیکھ لو تو آپ حسینی ہیں, نجیب الطرفین ہیں. دونوں طرف سے آپ کا نسب اعلی ہے. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ابتداء میں مورخین نے لکھا ہے شافی المسلک تھے اور بعد میں آپ امام احمد بن حنبل کے مقلد بن گئے اور قرآن و حدیث سے استنباط امام احمد بن حنبل کے اصول کے مطابق فرمایا کرتے تھے. لیکن احناف ہوں یا مالکیہ ہوں, شوافی ہوں یا حنابلہ ہوں, سب کے سب شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی عزت کرتے ہیں. ایک طبقہ ایسا ہے کہ وہ حضرت کی محبت میں غلوف کرتا ہے. فضائل کا انکار نہیں ہے. وہ بچپن کا واقعہ کہ ماں نے آپ کو گیلان سے بھیجا بغداد پڑھنے کی طرف, پڑھنے کے لیے بھیجا کہ آپ جاؤ بغداد میں جا کر پڑھو. ڈاکوؤں نے قافلے کو لوٹا, ان کے پاس آئے, تمہارے پاس کچھ ہے؟ ہاں میرے پاس رقم ہے. تلاشی لی نہ ملی, اپنے سردار کے پاس لے گئے, کہا میری والدہ نے یہاں سلائی کر دی تھی.
اس بات کا ڈاکوؤں کے سردار پر اتنا اثر پڑا، اس نے کہا جب یہ بچہ اپنی ماں سے جھوٹ نہیں بولتا تو میں اپنے رب سے کیوں جھوٹ بولتا ہوں، کیوں گناہ کرتا ہوں؟ اس نے توبہ کی، پورے ڈاکوؤں نے توبہ کی۔ یہ واقعہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کا موجود ہے کتابوں میں۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نظامیہ مدرسہ بغداد کا وہاں زیر تعلیم رہے، اور آپ نے علم ظاہری حاصل کرنے کے بعد مجاہدات اور ریاضات کی طرف رخ کیا، غربت کاٹی، فقر و فاقہ کاٹا، بیابانوں میں وقت گزارا۔ بلکہ ایک مرتبہ کا واقعہ یہ ارشاد فرماتے ہیں، سورج کی تمازت اتنی زیادہ تھی کہ میرے اوپر سورج کی دھوپ کے علاوہ اور کوئی چھتری نہیں تھی، سورج کی دھوپ ہی میرے لیے چھتری تھی، پاؤں میں جوتا نہیں تھا، کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ اور فرمایا میں بے ہوش ہو گیا، لوگ مجھے اٹھا کر لے گئے یہ سمجھ کر کہ یہ مر گئے ہیں، یہ فوت ہو گئے ہیں، یہ دنیا سے جا چکے ہیں۔ فرمایا کہ مجھے تختے پہ لٹایا گیا، مجھے غسل دینے کے لیے جب انہوں نے پانی ڈالا، وہ موت تو نہیں تھی، وہ بے ہوشی تھی، پانی ڈالتے ہی اللہ تعالی نے مجھے نئی زندگی عطا فرمائی، مجھے ہوش عطا فرمایا، اور میں اٹھ کے بیٹھ گیا، میں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اچھا، ایسے واقعات ہمارے قریب کے بزرگ حاجی عبد الوہاب صاحب کے رحمت اللہ علیہ کے ساتھ پیش آیا، بے ہوشی میں جب چلے گئے اللہ پاک نے دوبارہ ان کو ہوش عطا فرمایا۔ اب لوگوں نے غلو کرنا شروع کر دیا، لوگوں کا حال یہ ہے کہ ایک قدم آگے نکل جاتے ہیں، اس کو بے ہوشی نہیں کہتے، اس کو یہ کہتے ہیں کہ مر گئے تھے، مرنے کے بعد اللہ تعالی نے ان کو دوبارہ زندہ کر دیا۔ اب لوگ یہ کہنا شروع کر دیتے ہیں، حالانکہ موت آئی ابھی نہیں ہوتی۔ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اس بزرگ کی کرامت ہے کہ وہ دوبارہ زندہ ہو کے آ گئے۔ اچھا، پھر کرامت ہے، پھر کیا کریں؟ کہاں اس پیر صاحب سے، اس اللہ والے سے دعائیں کرو، اس سے مرادیں مانگو، اس سے بیٹے مانگو، یہ کام کرو۔ اب اس کام پہ امت کو لگا دیا، اس کام پہ لوگوں کو لگا دیا۔ ارے بھائی، پہلے تو وہ بے ہوش ہوئے تھے، ان کو موت ہی نہیں آئی تھی، اگر موت آ بھی جائے تو دوبارہ زندہ ہونا ان کا کمال نہیں ہے، یہ اس ذات کا کمال ہے جو دوبارہ زندہ کر سکتا ہے، یہ اللہ کا کمال ہے۔ تم نے اس کی پوجا شروع کر دی بزرگ کی، اب عقل نہ ہو تو آدمی کیا کرے؟ بڑی حیرت ہوتی ہے اور افسوس ہوتا ہے کہ لوگوں کو اب بات سمجھ ہی نہیں آتی، وہ بے ہوشی اور موت میں فرق ہی نہیں کر پاتے کہ بے ہوشی کیا چیز ہے اور موت کیا چیز ہے، اڑا دیتے ہیں۔ تو یاد رکھیں، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ بہت با کمال بزرگ تھے، صاحب کرامات بھی تھے۔ اللہ تعالی نے اپنے ولیوں کو کرامت دی ہے، لیکن میں یہ کہتا رہتا ہوں کرامت ان کے اپنے بس میں نہیں ہوتی، اس لیے کہ خود قرآن کریم میں موجود ہے، کوئی پیغمبر اپنی مرضی سے کوئی معجزہ ظاہر نہیں کر سکتا۔ تو جب کوئی پیغمبر اپنی مرضی سے معجزہ ظاہر نہیں کر سکتا، تو کوئی ولی اپنی مرضی سے کرامت بھی ظاہر نہیں کر سکتا۔ کتنی آسان سی بات ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ یہ تمام معجزات اور کرامات، یہ خرق عادات، یہ سب میرے رب کے قبضہ قدرت میں ہیں۔ کوئی کرشمہ دکھائے تو وہی دکھائے، کوئی خلاف عادت واقعہ ہو جائے تو اسی کی طرف سے ہے، بندے کے بس میں یہ چیز نہیں ہے۔ کسی بے ہوش کا ہوش میں آ جانا، کسی مریض کا صحت مند ہو جانا، کسی بے اولاد کا اولاد والا ہو جانا، کسی کے بس میں نہیں ہے، یہ صرف میرے رب کے بس میں ہے۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے تعلیم حاصل کرنے کے بعد بغداد ہی میں آپ نے پڑھایا، کیا پڑھایا کرتے تھے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے پاس پڑھنے والے طالب علم آپ سے علم حدیث پڑھتے تھے، علم تفسیر پڑھتے تھے، علم فقہ پڑھتے تھے، علم نحو پڑھا کرتے تھے،
یہ آپ کے اکثر وہ علوم ہیں جو آپ کے زیر تدریس تھے، زیر درس تھے، یہ آپ پڑھایا کرتے تھے. بہت سے طالب علم آپ سے مستفید ہوئے. آپ کی نصیحتیں آج بھی کتابوں کے اندر موجود ہیں. وہ نصیحتیں کیا تھیں؟ اللہ کی قسم نہ اٹھایا کرو. ان نصیحتوں میں سے ایک نصیحت کیا ہے کہ اللہ تعالی کی، کیونکہ بندہ جھوٹا ہو جائے گا تو اللہ کے نام کا احترام نہیں رہے گا، اس لیے اللہ کے نام کی قسم نہ کھایا کرو، بچا کرو، جتنا ہو سکے قسم کھانے سے بچ جاؤ. شیخ کی دوسری نصیحت، فرمایا جھوٹ نہ بولا کرو، جھوٹ سے بچا کرو. شیخ کی تیسری نصیحت، ایفا عہد، وعدہ پورا کیا کرو. ایفا عہد اس کو کہتے ہیں. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے موت کے وقت کیا نصیحت کی تھی؟ موت کے وقت آپ کا بیٹا عبد الوہاب آپ کے قریب موجود تھا، تو اس نے کیا سنا اپنے والد صاحب سے. والد صاحب کہہ رہے ہیں بیٹے کو، التوحیدہ التوحیدہ التوحیدہ، توحید کو لازم پکڑنا، توحید کو لازم پکڑنا، توحید کو لازم پکڑنا. یہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی نصیحت ہے وفات کے وقت. اپنے بیٹوں کو نصیحت کر رہے ہیں، اپنی اولاد کو نصیحت کر رہے ہیں. کس کو لازم پکڑو؟ توحید کو. توحید کو مضبوطی سے جس نے پکڑ لیا، اس کی یہ دنیا کی زندگی بھی اچھی گزرے گی اور آخرت کی زندگی بھی بہت مزیدار گزرے گی. تو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے ہمیں اپنے نصیحت آموز کلمات سے جو ہمیں قیمتی نصیحت عنایت فرمائی ہے وہ یہی تھی کہ توحید کو لازم پکڑنا. اب ذرا توجہ دیں آپ حضرات، جس بزرگ کی ساری عمر توحید پھیلانے میں گزر گئی ہو، توحید پڑھانے میں گزر گئی ہو اور اللہ اللہ کرتے ہوئے گزر گئی ہو، کیا وہ بزرگ کہے گا اے لوگوں تم میری عبادت کرو؟ بولے وہ کہے گا میری عبادت کرو، میرے نام کی گیارہویں کا دودھ بانٹا کرو. یہ دودھ جو بانٹتے ہیں، یہ صدقہ خیرات جو کرتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی آج تک. اے مسلمانوں، تمہیں اس کام پہ لگایا کس نے ہے؟ کس نے کہا تھا تمہیں کہ تم نظر و نیاز غیر اللہ کے لیے کیا کرو؟ حالانکہ قرآن پڑھ کر تم دیکھو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خطاب کر کے کہا، قل، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، میری نماز، میری قربانی، میری ہر قسم کی عبادت، میرا جینا مرنا، یہ سب کس کے لیے ہے؟ اللہ رب العالمین کے لیے. اور آج کا مسلمان گیارہویں شریف آئے، بازاروں میں دودھ نہیں ہے، سارا سال چھوٹی گیارہویں شریف اور پھر اس مہینے میں ربیع الثانی میں بڑی گیارہویں شریف. اس کام پہ کس نے لگایا تمہیں؟ میں ایک چیلنج کر رہا ہوں اس وقت. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی ولادت ہوئی ہے سن 471 اور دوسرا قول ہے 70، 470 یا 71، یہ دو قول مورخین نے لکھے ہیں. یہ ہجری سن 470-71 میں آپ کی ولادت ہوئی ہے. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی وفات کب ہوئی ہے؟ آپ کی وفات ہوئی ہے 561 یا 62 ہجری میں. 61-62 ہجری میں آپ کی وفات ہے. 90 سال لگ بھگ آپ کی عمر ہے، 90 سال. ان 90 سالوں میں آپ کی جتنی عمر ہے اس میں کبھی بھی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں کبھی بھی گیارہویں شریف کا دودھ تقسیم نہیں ہوا. یہ گیارہویں شریف کا دودھ تقسیم نہیں ہوا بھائیوں، نہیں ہوا، میں چیلنج کر کے کہتا ہوں. اور کتنی صدیاں گزر گئیں؟ آپ 5ویں اور 6ویں صدی کے بزرگ ہیں. آپ سے پہلے اس چیز کا کوئی نام و نشان بھی، آپ کی زندگی میں بھی اس چیز کا کوئی نام و نشان نہیں ہے. یہ بعد والے، یہ اصحاب البطون، پیٹ والے لوگ، انہوں نے اس کو گیارہویں شریف کو گھڑ لیا. یہ چھوٹی گیارہویں شریف ہے اور یہ بڑی گیارہویں شریف ہے، اور عوام کو اس کام پہ لگا دیا. اب یہ دودھ تقسیم کر رہے ہیں
کہتے ہیں غوث پاک کی نیاز ہے یہ. دو لفظ حضرت شیخ کے لیے بولتے ہیں، نمبر ایک کہ غوث پاک کی نیاز ہے، دوسرا یہ غوث اعظم کی نیاز ہے. غوث پاک، غوث مدد کرنے والا، اعظم سب سے بڑا مدد کرنے والا. مجھے یہ بتائیں کہ جب ہم یہ لفظ بولیں گے سب سے بڑا مدد کرنے والا، سب سے بڑا مدد کرنے والا، اب مجھے آپ خود ہی بتائیں، اگر آپ کے اندر ایمان کی رتی موجود ہے تو سب سے بڑا مدد کرنے والا کون ہے؟ بولیں جی سر، یک زبان بولیں، اللہ ہے. پھر کیوں تم کہتے ہو کہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ غوث اعظم ہے، سب سے بڑے مددگار ہے؟ قرآن پاک آپ نے پڑھ کر نہیں دیکھا؟ غزوہ بدر ہے، پارہ نمبر 9 اٹھا کے دیکھنا، سورہ انفال ہے، سورہ انفال کے اندر موجود ہے کہ 313 صحابہ تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں، صحابہ اللہ سے مدد مانگ رہے ہیں. اس کیفیت کو بیان کرتے ہوئے کیا کہا؟ اِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ، جب تم مدد طلب کر رہے تھے، فریاد کر رہے تھے، کس سے؟ اپنے رب سے. کس سے فریاد کر رہے تھے؟ صحابہ نے مدد کس سے مانگی؟ انبیاء نے کس سے مانگی ہے؟ اللہ سے مانگی ہے. ہمارے نبی نے اللہ سے مانگی ہے مدد. شیخ عبد القادر جیلانی جتنے بڑے بزرگ بھی ہوں ہم احترام کرتے ہیں، لیکن آپ یہ بتائیں، ہمارے نبی کا مقام تو سب سے اونچا ہے، صحابہ نے بدر کے میدان میں حضور سے مدد کیوں نہ مانگی؟ حضور تو موجود تھے، حضور سے مدد. بلکہ ہمارا نبی بھی اور صحابہ بھی وہ کہہ رہے ہیں اے ہمارے پروردگار تو ہماری مدد فرما. مدد کسے مانگنی چاہیے؟ یا اللہ مدد، صرف یہی نعرہ ہے، مدد مانگو تو صرف اللہ سے مانگو. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو لوگوں نے ایسے پیش کیا ہے، تمہاری بگڑی بنائے گا تو شیخ عبد القادر جیلانی بنائے گا. ہاں بھی بولیں جی، ہماری بگڑی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی بنائیں گے؟ ہماری بگڑی کون بنائے گا؟ اچھا بیماری دور کرے گا تو شیخ عبد القادر جیلانی دور کرے گا؟ بیماری شیخ عبد القادر جیلانی دور کریں گے یا اللہ دور کرے گا؟ ابراہیم علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، جب میں بیمار ہوتا ہوں وہی مجھے شفا دیتا ہے. کون شفا دیتا ہے؟ ادھر سے تو جی، آج یہ ایک، ہاں جی ایک کین جا رہا ہے، ہاں جی ایک جگ جا رہا ہے، یہ کیا ہے جی؟ اللہ کے نام کا نہیں ہے. 29 دن اللہ کے نام کے اور 11ویں شیخ عبد القادر جیلانی کے نام کی، عقل خراب ہے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب ما اتوب الیہ، کیا کر رہے ہو لوگوں تم؟ قسمت اس امت کی، کتنا واضح دین میرا نبی لے کر آیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، توحید پھیلانے کے لیے تشریف لائے، لا الہ الا اللہ کو پھیلانے کے لیے تشریف لائے، اور کچھ لوگوں نے کھانے پینے کے چکر میں ان 11ویوں میں، 12ویوں میں، 13ویوں میں، 14ویوں میں لگا دیا، لگے ہوئے ان چیزوں میں لگا دیا. ایک بات عرض کرتا ہوں، خدائی طاقت کسی کے لیے ثابت نہ کرنا، خدائی طاقت، خدائی صفات صرف اللہ کے لیے ثابت ہے. یہ ایک ضابطہ یاد رکھیں آپ. اولاد بھی وہی دیتا ہے، رزق بھی وہی دیتا ہے، عمر بھی وہی دیتا ہے، موت و حیات کا مالک بھی وہی ہے. یہ سبق یاد کرو اپنے آنے والی نسل کو. ایک آدمی نے کیا کہا؟ ایک آدمی کہنے لگا حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اتنے بڑے بزرگ تھے کہ ایک آدمی کی قسمت میں اولاد نہیں تھی، ایک آدمی کی قسمت میں اولاد نہیں تھی. حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ نے کہا اچھا ابھی تک اولاد نہیں ہوئی؟ ہاں نہیں ہوئی اولاد. چلو میں غور کرتا ہوں. ہاں ہاں ٹھیک ہے، تیری قسمت میں اولاد ہے تو نہیں، لیکن اب تو نے ہمیں کہہ دیا ہے تو چل پھر اب تیری اولاد ہوگی، کیونکہ تو نے ہمیں کہہ جو دیا ہے، تو نے ہمیں کہہ تو جو دیا ہے تو اب تیری اولاد ہو کے رہے گی. ایک بیٹا ہوا، دو ہوئے، تین ہوئے، چار ہوئے، پانچ ہوئے، سات بیٹے ہوئے، جس کی قسمت میں اللہ نے اولاد نہیں لکھی تھی، شیخ عبد القادر جیلانی نے فیصلہ کر دیا اس کے سات بیٹے ہوں گے، اللہ کی مرضی کے خلاف اس کو سات بیٹے مل گئے. مجھے بتائیں شرک نہیں ہے یہ؟ بولیں جی یہ آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں اس بات کو؟ میرا رب جس کو بانج بنا دے اس کو کوئی اولاد نہیں دے سکتا.
کیا چکر بازی ہے اس امت کے ساتھ، نبی کے دین کے ساتھ صلی اللہ علیہ وسلم؟ ایک بوڑھیا روتی روتی ہے، یہ واقعہ بھی من گھڑت، میرا بیٹا ایک ہی تھا مر گیا. اچھا مر گیا، اوہو بڑی روئی. اچھا تیرا بیٹا جو مرا ہے تو چپ کر جا، میں جو موجود ہوں. شیخ عبد القادر جیلانی نے کہا میں جو موجود ہوں. تو آپ اسرائیل کو کہتے ہیں کہ اس کے بیٹے کی روح واپس کر. اسرائیل نے کہا کیا مجھے تو اللہ کا حکم ہوا ہے. کہا میں نہیں تجھے کہہ رہا کہ اس کی بیٹے کی روح واپس کر، مجھے آپ بتائیں کیا میرے رب کے حکم کو روکنے والا کوئی ہے؟ بولے بولے بولے، میرا رب ایک فیصلہ کرے. اور آج کا مقرر یہ بیان کرے کیا کہ شیخ عبد القادر جیلانی نے اس تھیلے کو ہاتھ مارا اور اس کا منہ کھول دیا، اس لڑکے کی روح بھی واپس آ گئی اور جتنے مرے تھے سب کی روحیں دوبارہ واپس اندر داخل ہو گئی. یہ واقعہ آپ ماننے کے لیے تیار؟ جس کی روح قبض کر لیتا ہے میرا رب، پھر اس کو قیامت کے دن ہی اللہ زندہ کرے گا، اس سے پہلے وہ کبھی زندہ نہیں ہو سکتا. الذی خلق الموت والحیات، اللہ وہ ہے کہ جس نے موت و حیات کو پیدا کیا. شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی قبر بغداد میں ہے، اس کو مکمل مزار بنایا ہوا ہے، اس کے اوپر یہ شعر لکھے ہوئے ہیں. لوگ سفر کر کے وہاں جاتے ہیں اور اپنے وہ کام وہاں کرتے ہیں جو شرکیہ کام ہے. تو وہ کیا کیا کیا, کیا لکھا ہوا ہے؟ بادشاہ ہر دو عالم شیخ عبد القادر ہست، یہ اوپر لکھا ہوا ہے دربار کے اوپر، دونوں جہان کا بادشاہ شیخ عبد القادر جیلانی ہے. بادشاہ ہر دو عالم شیخ عبد القادر ہست، یہ ٹھیک ہے؟ آپ مانیں گے اس کو؟ آپ کہیں نا دونوں جہانوں کا بادشاہ اللہ ہے، اللہ کے علاوہ اور کوئی بادشاہ نہیں ہے. کیا تم نے چکر بازی کر رکھی ہے؟ یہ بادشاہ ہر دو عالم شیخ عبد القادر ہست، سرور اولاد آدم شیخ عبد القادر ہست، یہ اوپر لکھا ہوا ہے. اس کا ترجمہ میں کرتا ہوں، فارسی میں اشعار ہے. کیا کہ اولاد آدم جتنی ہے ان سب کے سردار شیخ عبد القادر جیلانی ہیں. آپ مانیں گے؟ آپ مانیں گے؟ کیوں؟ اس لیے کہ میرے نبی کی حدیث ہے صلی اللہ علیہ وسلم، انا سید ولد آدم یوم القیامہ ولا فخر. حضور نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا ساری اولاد آدم جتنے بھی انسان وہاں آئیں گے نا، سارے آئیں گے، ان سب کا سردار میں محمد ہوں گا صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کہتے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں یہ؟ اور کہتے ہیں آفتاب و مہتاب و عرش و کرسی قلم، آفتاب و مہتاب و عرش و کرسی و قلم. اللہ اکبر کبیرہ، دل پھٹتا ہے ان اشعار کو پڑھ کر. کیا کہا؟ آفتاب سورج، مہتاب چاند، اللہ کا عرش عرش، اللہ کا عرش کرسی، وسع کرسی ہو السماوات والارض، اللہ کی کرسی، اللہ بیٹھتا نہیں ہے اس پر، اللہ کی تجلی پڑتی ہے، یعنی اللہ بیٹھنے سے پاک ہے. تو فرمایا اللہ کی کرسی اور کیا، عرش کرسی لوح قلم، قلم یہ قلم، وہ قلم جس نے لوح پر لکھا تھا، قلم مقادیر کو لکھا تھا، تقدیر کو لکھا تھا. ان کے بارے میں کیا لکھا ہوا ہے وہاں دربار پر؟ یہ لکھا ہوا ہے یہ ساری چیزیں کتنی عظیم چیزیں زیر پائے شیخ عبد القادر ہست، زیر پائے شیخ عبد القادر ہست، یہ عرش، یہ کرسی، یہ قلم، یہ تمام چیزیں شیخ عبد القادر کے پاؤں کے نیچے ہیں. شیخ عبد القادر کے نیچے ہیں یہ؟ نہیں، شیخ عبد القادر ان کے نیچے ہے. شیخ عبد القادر نے نہیں کہا تھا، وہ صحیح بزرگ تھے، وہ اللہ والے تھے، وہ توحید والے تھے. یہ ساری من گھڑت باتیں یہ بعد والوں کے کرتوت ہیں. یہ جتنے بھی دربار ہیں ان پر جتنے سجدے ہو رہے ہیں، ان بزرگوں نے کہا تھا سجدے کرو؟ یہ سجدے خود جا کے کرتے ہیں. بزرگ تو سچا وہ ہوتا ہے جو ساری عمر اس پہ لگا دے، کیا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں. اللہ ہم سب کو توحید پر زندہ رکھے اور توحید پر ہم سب کا خاتمہ فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.